सूरह मोमिन मुकम्मल हुई। हामीम सजदा शूरा और ज़ुख़रुफ़ शुरू हो गई, तीन रुख हो गए। हामीम सजदे का एक मशहूर रुकू है। इसका तर्जुमा सुनिए। وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون, और काफिरों ने कहा कि इस कुरान को ना सुनो और इसमें शोर मचाओ ताकि तुम भारी पड़ जाओ और इसको दबा दो। ये देखिए, कुरान में डिस्टर्ब करना और कुरान के सुनने से रोकना और जब कुरान पढ़ा जाए तो उस वक्त शोरगुल करना, ये काफिरों का शेवा है। काफिर लोग कुरान को सुनने नहीं देते हैं क्योंकि कुरान सुनेंगे तो फिर हिदायत मिल जाएगी, फिर हमारी चौधराहट खत्म हो जाएगी, फिर कुरान का आवाज़ा बुलंद हो जाएगा। हमें इसकी आवाज़ को पस्त करने के लिए शोर मचाओ जब ये पढ़ा जाए तो। हक की बात उठती है तो जो लोग बातिल पसंद हैं वो उसमें शोर मचाने लगते हैं ताकि ये अपनी आवाज़ चल ना पड़े। तो इसलिए आज जो लोग शोर मचाते हैं कुरान पढ़ा जाए, जब तरावी में भी देखते हैं बहुत सारे लोग शोर मचाते रहते हैं, तो वो ज़ाहिर के एतबार से कुछ मुशाबात ना हो जाए, उनको डरना चाहिए कि कहीं अहले कुफ्र से मुशाबात तो नहीं हो जा रही है। तो काफिर लोग करते हैं। कुरान तो सुनते वक्त मुसलमानों का क्या तरीका बताया गया, وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ, कुरान पढ़ा जाए तो गौर से सुनो, चुप हो जाओ ताकि तुम्हारे ऊपर रहम किया जाए। ये मुसलमानों को हुक्म दिया गया। तो यानी कि शोर मचा रहे हैं, कहीं कहीं ऐसा होता है तरावी पढ़ते हैं लोग शोर मचा रहे, जब रुको होता धुमधम धुमधम आके शामिल हो जाते, कोई तफरी है, कुरान पढ़ा जा रहा है सुनो। तो ये तो अहले कुफर का तरीका है। अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं, فَلَنُذِيقَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا عَذَابًا شَدِيدًا, कि जिन लोगों ने कुफर किया जो ऐसा तरीका इख्तियार करते हैं, हम उनको अजाब शदीद का मज़ा चखाएंगे, सख्त अजाब का, और उनके बुरे अमल की जजा देंगे। ये अल्लाह के दुश्मनों की जजा है दोज़ख़, उसमें उनके लिए हमेशा हमेशा का ठिकाना होगा। उसके बदले में कि वो हमारी निशानियों का इनकार करते थे, फिर वहाँ काफिर कहेंगे आखिरत में, अल्लाह वो दोनों जिन्नात और इंसान हमें दिखा दीजिए जिन्होंने हमें गुमराह किया, हम अपने कदमों के नीचे उन्हें रो देंगे। वहाँ कहेंगे हमें गुमराह करने वाले दूसरे लोग थे, हम तो हिदायत पर आना चाहता था, कुछ जिन्नातों ने कुछ इंसानों ने हमें गुमराह कर दिया। शयातीन, जिन्नात शयातीन होते हैं, तो यानी कुछ जो मुतमर्रिद जिन होते हैं वो शैतान बन जाते हैं। दोनों तरह के जिन हैं, मुस्लिम भी मुतमर्रिद भी। तो हमें बहकाया जिन इंसानों, और इंसानों में भी जो शैतान होता है, जो खबीस होता है, वो शैतानी होता है, वो इंसानी शैतान है, ये जिन्नाती शैतान है। तो जिन्होंने हमें बहकाया, ए अल्लाह तो हमें दिखा दीजिए, हम उनको रो देंगे, गुस्सा आएगा उनके ऊपर। तो तुम्हें दुनिया में नहीं पता चला कि बहकाने वाले हैं, वहाँ गुस्सा दिखाएंगे कि ये चौधरी लोग थे, ये हमें दावत देते थे, हम इनके पीछे पीछे चले गए कुफ्र में। फिर अल्लाह ने जो इस्तिकामत वाले ईमान वाले उनके बारे में फरमाया, इन्नल लदीना कालू रब्बुना अल्लाह, ये जिन लोगों ने कहा ईमान वालों के बारे में, अल्लाह ने कहा, ये काफिरों के बारे में था, अब ईमान वालों के बारे में, इन्नल लदीना कालू रब्बुना अल्लाह, जिन लोगों ने कहा कि हमारा रब अल्लाह है, क्या दम है इसमें, रब्बुना अल्लाह, जिन लोगों ने कहा कि हमारा रब अल्लाह, छोटा सा जुमला रब्बुना अल्लाह, लेकिन कितना दम लग रहा है अल्फाज में भी, माने पर गौर करने की बात तो दूर ही, रब्बुना अल्लाह, हमारा परवरदिगार अल्लाह है,
ہمارا خالق و مالک اللہ ہے, زمین و آسمان کو قائم کرنے والا اللہ ہے, رزق تمہارے ہاتھ میں نہیں ہے, رزق دینے والا اللہ ہے, عزت دینے والا ذلت دینے والا اللہ ہے, ربنا اللہ کتنا جمع ہے. پر یہ جملہ ہے مسلمانوں کا خاص, ربنا اللہ, لیکن یہ جملہ زبان کا نہیں ہے, یہ دل سے نکلنے والا ہے. ہم کسی کو رازق نہیں مانتے, کسی کے سامنے جھکتے نہیں, گھٹنے نہیں ٹیکتے, کوئی ہمارا خالق نہیں, کوئی رازق نہیں, سب بند کر دے رزق تبھی ہمارا رب ہمارے رزق دے دے گا. رزق کے مسئلے میں ہم پریشان نہیں ہوتے ہیں, کسی کے ہاتھ نہیں جوڑتے ہیں, ڈیوٹی کے لیے منت سماجت نہیں کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ دینے والا ہے. کسی کو ہم نے رب نہیں مانا ہے, رب ہمارا اللہ ہے. تو اگر یہ بندے کا یہ لفظ صحیح ہو جائے, دل میں یہ بیٹھ جائے ربنا اللہ, بس سارے مسئلے حل. پالے گا کون؟ اللہ. یہی تو مسئلہ ہوتا ہے, کیسے پالیں گے, کیسے پلیں گے؟ نوکری تو بند ہو گئی اور حکومت دھمکی دے رہی, یہ نہیں کرو گے تو نوکری بند کر دیں گے. کرو بھائی, کرو کرو, نہیں تو نوکری بند ہو جائے گی. ارے بند کر دو نوکری, تو کفر تھوڑی کر لیں گے یا کافرانہ عمل تھوڑی کر لیں گے. رب تم نے اللہ کو مانا ہے, تمہیں تھوڑی مانا ہے, تو اتنا دم ہے. ربنا اللہ, جنہوں نے کہا کہ ہمارا رب اللہ ہے, ثم استقاموا, پھر اس پر قائم رہے. یہ ہے اصل بات, کہہ تو دیتے ہیں بہت سارے پھر پھر جاتے ہیں. تو کسی صحابی نے فرمایا کہ مومن لومڑی کی طریقے سے مکاری نہیں دکھاتا. ثم استقاموا, کہہ دیا تو اب مرد ہے, آئینِ جوان مردا, حق گوئی و بے باکی, اللہ کے شعروں کو آتی نہیں روبائی. یعنی جوان مردوں کا طریقہ کیا ہوتا ہے؟ حق گوئی, حق بات کہیں. آئین جوان مرد حق گوئی و بے باکی, جرأت شجاعت, اللہ کے شعر وہ مکاری اور لومڑی کی صفت نہیں جانتے ہیں. اللہ کے شعروں کو آتی نہیں روبائی, روبائی تو لومڑی جیسی صفت نہیں ہے اللہ کے شعروں, تو شعر شعر بن کے رہیں گے, دبیں گے تھوڑی کسی سے. تو جنہوں نے کہا ہمارا رب اللہ ہے, ثم استقاموا, پھر انہوں نے استقامت اختیار کی اس پر. تو کفرستان میں رہیں گے لیکن کفر توڑی کریں گے, سرسوتی کی پوجا توڑی کریں گے, اور کچھ توڑی کریں گے ہم, اس کو وطن کو وہ توڑی مانیں گے, خدا بندے ماترم توڑی کریں گے, کچھ نہیں کریں گے. ہم اللہ کو مانا ہے رب, تو ہم وہ رزق دینے والا ہے, اسی پر قائم رہیں گے, حق کہیں گے, نہیں پڑھائیں گے, نہیں تو اگر شرک کرواؤ گے تو ہم اپنے بچوں کو شرک کرنے دیں گے کیا؟ ثم استقاموا, اسی پر قائم رہے, رب اللہ کو کہا پھر اس پر قائم رہے. تو ان کے لیے کیا ہے؟ تتنزل علیہم الملائکہ, ان کے اوپر فرشتے اتریں گے اور اترتے ہیں, موت کے وقت بھی اتریں گے, اور اہل ایمان پر کوئی بھی موقع آتا ہے تو فرشتے اترتے ہیں, تسلی دیتے ہیں اہل ایمان کو. کیا کہتے ہیں؟ اللہ تخافو, تم خوف نہ کرو, تم نے جو جرأت کا اظہار کیا ہے, اب دل بس کی اللہ تعالیٰ دلواتا ہے فرشتوں سے, ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ سب کفر کی فوجیں, یہ کفر کے جتنے سرغنہ ہیں, ان کا دعویٰ کچھ نہیں, مکڑی کا جالا ہے. اللہ نے ایک جگہ فرمایا کہ یہ تو مکڑی کا جالا ہے, یہ سب جھاڑو پھیریں گے تو سب ختم ہو جائے گا. جتنے تانے بانے کر رہے ہیں یہ سازشوں کے, سمجھ رہے ہیں اب تو پھانس لیا ہم نے, مکڑی کا جالا ہے پھٹ سے. اللہ نے مکڑی کے جالے سے تعبیر کیا ان کی سازشوں کو, مثل الذی اتخذوا من دون اللہ اولیاء کمثل العنکبوت. تو سب سے کمزور گھر کس کا تھا؟ مکڑی کا. اللہ نے کہا یہ مکڑی کا جالا ہوتا ہے ان کا, ان کی سازشوں کا تانا بانا. تو اللہ کے فرشتے آ کے ان سے کہتے ہیں ڈرو مت اور رنج نہ کرو. ڈر کیا ہے؟ او کیا ہوگا, تنخواہ تو اتنی ہے, اب کیسے چلے گا, او کیا ہوگا, یہ تو بند ہو گئی تنخواہ, تو اب تو گئے کام سے, اور ہمارا تو وہ ہی ختم ہو گیا جو پیشہ تھا, ٹھپ پڑ گیا وہ صاحب, اور ہمارا تو اتنا مال ڈوب گیا. ارے ڈوب جانے گا, اللہ تعالیٰ دلائے. ولا تحزنوا, غم بھی نہ کرو. غم کیا ہوتا ہے؟ پرانے والے پر غم, آگے والے پر خوف. تو اللہ کے فرشتے اہل ایمان کو دونوں سے نجات دلا دیتے ہیں, نہ آگے کا خوف نہ پیچھے کا غم, چین سے جیو, اللہ کی عبادت کرو. اب شروع ہوئی جنہ, موت کے وقت بھی فرشتے کہتے ڈرو مت, تم نے زندگی گزاری اللہ پر, اللہ کے راستے پر, اب جنت کا انتظار, جنت انتظار کر رہی ہے تمہارا. اب شروع ہوئی جنہ, جنت کی خوشخبری حاصل کرو, التی کنتم توعدون, جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا تھا, تم نے زندگی گزاری اس پر, اب جنت انتظار کر رہی ہے تمہاری.
نَحْنُ أَوْلِيَاؤُكُمْ ہم تمہارے دوست تھے دنیا میں بھی, فرشتے کہیں گے ہم نے تمہاری مدد کی قدم قدم پر, کرتے تھے کہ نہیں فرشتے اہل ایمان کی ہر جنگ میں کی ہے, ہر موقع پر کرتے ہیں, بس ایمان والا بن جائے اللہ اپنے فرشتوں سے مدد کرواتا ہے. فرشتے کہیں گے موت کے وقت بھی ہم دنیا میں بھی تمہارے دوست تھے, تمہارے مددگار تھے, اور پھر آخرہ اور آخرت میں بھی تمہارے ہم قریب رہیں گے, تمہارے دوست رہیں گے. اللہ اور اس کے فرشتے ہمارے اولیاء رہیں گے, کتنی بڑی بات ہے کہ تو مر مٹنے کا مقام ہے, اللہ کے فرشتے کہہ رہے ہیں ہم تمہارے اللہ کی طرف سے ہم تمہارے دوست تھے, اللہ کے الوارا ہم سے. وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ تمہیں جنت میں اب موت کے وقت فرشتے کہتے ہیں ہم جنت میں وہ سب ملے گا جو تمہارا دل چاہے گا. وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ جو مانگو گے وہ ملے گا. نُزُلًا مِّن غَفُورِ الرَّحِيمِ اللہ غفور الرحیم کی طرف سے مہمان نوازی ہوگی, تمہاری ضیافت ہوگی, اللہ کے مہمان رہیں گے آپ. اب دنیا میں کوئی اچھا میزبان ہوتا ہے کریم, مہمان کا کتنا اکرام کرتا ہے, کوئی تکلیف نہ ہو, ان سب آیا کہ نہیں, وہ سب آئے گا, کوئی کمی نہیں رہتی, انواع افسان کی تھی, اللہ کی مہمانی کیسی ہوگی پھر. وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ اس سے اچھی بات کس کی ہوگی, مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ جو اللہ کی طرف بلائے, یہ ہے سب سے اچھی بات, اللہ کی طرف بلاؤ. لوگ باتیں کیا کرتے ہیں, یہاں بیٹھے دھندا پانی روٹی کپڑا مکان بیوی بچہ لڑائی جھگڑا بازار, پھر یہ سب میں کیا رکھا ہے, اللہ کی دعوت دو, اللہ کی بات کرو, اللہ کے بندوں کو اللہ کی طرف بلاؤ, یہ سب سے اچھی بات ہے. کوئی عالم کا ہی کام نہیں ہے, سب کے لیے اللہ نے فرمایا اچھی بات کیا ہے, اللہ کی دعوت دو, اللہ کا یقین لوگوں کے دلوں پر, بات کرو تو صحیح اللہ کی, اللہ کے رزق کی, اللہ کی برکتوں کی, اللہ کی رحمتوں کی, اللہ کی جنت کی, اللہ کی دوزخ کی, اللہ کی عبادت کی, یہ ساری باتیں چھوڑ کے دنیا ہی دنیا, دنیا ہی دنیا, یہ کیا رکھا ہوں. اس سے اچھی بات کس کی ہوگی, جو اللہ کی طرف بلائے, وعمل صالحا نیک عمل کرے, وقال اور کہے کہ اننی من المسلمین میں مسلمان ہوں, یہ اپنے اسلام کا اظہار ہونا چاہیے, میں مسلمان ہوں. لوگ کہتے ہیں میں ماسٹر ہوں, میں وکیل ہوں, میں انجینئر ہوں, میں مالک ہوں, میں گاڑی مالک ہوں, موٹر آنر ہوں, یہ ہوں بولا ہوں, یہ نہیں کہتے ہیں مسلم ہیں. فخر تو اسلام پر فخر ہے, اور ساری چیزوں پر فخر کرنے کی ضرورت تھوڑی ہے. اننی من المسلمین یہ ہے مومن کا, ہر جگہ اسلام کا اظہار ہونا چاہیے, اسلام پر اللہ کے بندے ہیں نا, یہ ہمارا فخر ہے. اسلام اللہ نے ہمیں دیا ہے, اسلام کا مطلب اللہ کا دین, اللہ کی عبادت, اللہ کے حکم کا یہ ہار پہن لیا ہے, یہ اسلام. تو یہ سب سے عزت کی بات ہے ہمارے لیے, کسی کا اظہار ہونا چاہیے, یہ ہمارے لیے عزت ہے. وَلَا تَسْتَوِي الْحَسَنَةُ وَلَا السَّيِّئَةُ نیکی اور بدی برابر نہیں ہو سکتی, برائی سے لوگ سہارا لیتے ہیں, برائی میں پناہ ڈھونڈتے ہیں, نیکی اللہ نے نیکی میں نجات رکھی ہے, نیکی میں کشش رکھی ہے, نیکی میں ترقی رکھی ہے, تو برائی اگر پوری دنیا میں عام ہو جائے, اللہ تعالیٰ ایک جگہ فرماتا ہے قُلْ لَا يَسْتَوِي الْخَبِيثُ وَالطَّيِّبُ وَلَوْ أَعْجَبَكَ كَثْرَةُ الْخَبِيثِ کہ اچھی اور بری چیزیں برابر نہیں ہو سکتی ہیں, اگرچہ یہ خبیث اور بری چیزوں کی زیادتی تمہیں اچھی لگے, ہے کہ نہیں, آج بری چیزوں کی زیادتی, برے ہی لوگ سب چھائے ہوئے ہیں, تو یہی اچھا ہے یار, یہ مودی والا یوگی والا اور یہ جو کفر والا, یہی لوگ تو چھائے ہوئے ہیں, برے کرنے والوں کو ترقی ملتی نا, سچوں کو تو ترقی نہیں ملتی صاحب, جھوٹ ہی اچھا ہے, جھوٹ والے تو چھا رہے ہیں صاحب, مکاری والے چھا رہے ہیں, مکاری کرو صاحب, جب کمی ہو مارکیٹ میں تب تو اپنے مال کی وہ ہوتی ہے قدر, تو اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے چاہے پوری دنیا میں مکاری چھا جائے, جھوٹی جھوٹ چھا جائے, خیانت چھا جائے, تو بھی اچھائی کا مقابلہ وہ تھوڑی کر سکتی ہے, تم تو اچھائی کے جھنڈے کو بلند کرو, اس وقت تو تمہاری ضرورت ہے اچھے کام کرنے والوں کی, جبکہ دنیا میں اچھائی کی ضرورت کمی ہو. لوگ کہتے ہیں اچھائی کا زمانہ نہیں, کیوں نہیں, جب گرمی زیادہ ہو تو پانی کا زمانہ رہتا ہے کہ نہیں, یہ ٹھنڈک میں رہتا ہے, تو جب پیاس لگ رہی ہو تب تو دو پانی کی چاروں لوگوں تو اچھائی کا زمانہ نہیں ہے, جب شارٹیج ہو تبھی تو زمانہ ہے تمہارا پیش کرنے کا. تو
ये बात सही नहीं है, अच्छाई का ज़माना नहीं है। अच्छाई गालिब हो जाए तो अच्छाई पेश करो भाई, उसका ज़माना वो है। तो अल्लाह ताला फरमाता है वला तस्तवील हसनत वला सैया, कि नेकी और बदी बराबर नहीं हो सकती। इदफा बिल्लती अहसन, बुराई का जवाब अच्छाई से दो। बल्कि अल्लाह ने क्या, अच्छी चीज़ और उससे अच्छी चीज़ जो यहाँ है, अच्छी से अच्छी चीज़ से जवाब दो। एक ये है कि खामोश रहे, एक ये है कि अरे यार तू तो बहुत अच्छा आदमी है, अल्लाह तुझे अच्छा रखे, तो उससे अच्छी बात हो गई। तो अच्छी से हदिया दे दिया, उसने तो भेजा गाली, उस गाली लिख करके भेजी लेटर, हमने लेटर में तो हदिया भेज दिया 100 रुपये का। एक ये खामोश हो जाती अच्छी चीज़ थी, 100 रुपये का हदिया भेज दिया, उससे अच्छी बात हो गई। तो कहा जो अच्छी से अच्छी बात हो उससे दिफा करो, तो फिर क्या होगा, फजलनी बैनका व बैनहु अदावतुन कअन्नहु वलीयुन हमीद, फिर जो तुम्हारा दुश्मन होगा वो जिगरी दोस्त बन जाएगा। ये है लोगों को जीतने का, दावत का तरीका, के अच्छी चीज़ से जवाब दो। बुराई का जवाब बुराई से नहीं, बुराई का जवाब अच्छाई से, बेहतरीन चीज़ से। लेकिन ये हर एक आदमी के बस की बात नहीं है। अल्लाह फरमाता है वमा यलक्का इल्ला लज़ीना सबरो, ये चीज़ हर एक को नहीं मिलती है, ये हिम्मत वाले लोगों को मिलती है, जिनके पास सब्र होता है, जिनका ज़र्ब आला होता है, अक्ल के आफाक वसी होते हैं। छोटी तंग ज़हनियत वालों को ये चीज़ नहीं मिलती है। ये सिफत जो है कि अच्छाई से बदला दें, कहा तो उसने ऐसा किया, अरे ऐसा कह दिया, वो मुझे छोटा कह दिया और मुझे ख़ानदान का वो कह दिया, क्या हो गए छोटे बन। लेकिन वो तो छोटे ज़र्फ़ का होता है वो बहुत ही गुस्सा हो जाता, फिर उसके तन बदन में आग लग जाए। आला ज़र्फ़ वाला होता है क्या हुआ, मेरा मेरे तो अल्लाह ने बढ़ाई दी है, मेरे क्या मरक पड़ा। तो क्या ये चीज़ जो अच्छाई से जवाब देना, ये हर एक आदमी के बस की बात नहीं है। ये तो अहले सब्र अहले हिम्मत के लिए लल्लदी में सब, और वहाँ ये लगता है ये जिसको मिल गई वो तो खुश नसीब है। ये सिर्फ ये बात खुश नसीब को मिलती है, बदकिस्मतों को नहीं मिलती है, ये अल्लाह ने फरमा दिया। और फिर आगे अल्लाह ने फरमाया वइम्मा यंज़गन्नका मिनश्शैतानि नज़्ग़ुन फस्तईन बिल्लाह, शैतान की तरफ से ज़रूर वसवसा आएगा, तो शैतान वसवसा दिलाएगा, ये तो लोग ऐसे छाए हुए हैं, ये कर लो तुम, नफ्स में जो है कशिश आएगी माल की, शैतानी कामों की, आज़ादी रहने की, सब छोड़ो छाड़ो यार, इतनी मेहनत कौन करे। तो शैतान अगर कोई वसवसा दिलाए फ़ौरन आऊज़ बिल्लाह पढ़ो, अल्लाह हमें शैतान से बचाइए, वो खुला हुआ दुश्मन है तुम्हारा, अल्लाह की पनाह में आ जाओ, अल्लाह से दुआ करो अल्लाह शैतान से बचा लीजिए, वरना तो ये तो हमें अपनी तरफ ले जा रहा है। ये अल्लाह हमारा अगर इसके साथ चले गए तो हमारा खात्मा फिर क्या होगा, अल्लाह बचा लीजिए, महफूज कर लीजिए, अल्लाह की पनाह में आओ शैतान से, अल्लाह ज़रूर पनाह देगा, उसका दर खुला हुआ है। शैतानी तो करवाता है बुरे काम, बुरे काम जो भी बुरे कारण मुलव्वस है उसको चाहिए कि वो कि अल्लाह मैं तेरी पनाह मांगता हूँ, इन्नहु वस्समीउल अलीम, अल्लाह सुनने वाला और जानने वाला है। अल्लाह ताला तुम्हारे दिल में अगर सच्चाई है, बचने की कोशिश करो, अल्लाह तुम्हें शैतान से बचा लेगा, वो अल्लाह जानता है दिलों का इखलास तलब भी जानता है अल्लाह ताला। सच्चे दिल से मांगो अल्लाह से पनाह, अल्लाह तेरी बारगाह में पनाह नसीब फरमा दे। कभी ज़माना होता ना इस तरह से पुराशो, फितनों ने तेरा कोशाए दामा नहीं देखा। यानी ये जो फितने उठ रहे हैं ये इस तरह से ज़माना परेशान नहीं होता, अगर तेरे दामन में आ जाते हैं जगह मिल जाती तो वो फिर परेशानी नहीं होती, तेरे दामन में जगह नहीं ली लोगों ने,